ہم تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، دل سے ہے خدا میں ختم المرسلین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، خاکسار ڈاکٹر محمد یحییٰ ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں فیضان ختم نبوت گروپ کی جانب سے حاضر ہے۔ پیارے دوستو، اس سے پہلے کہ خاکسار کچھ مزید عرض کرے، میں پرزور طریقہ سے محض اللہ تعالیٰ کی رضا اور ہمارے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے سرشار جماعت احمدیہ مسلمہ کے ہر اس فرد کی طرف سے جو کہ سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہے، حالیہ اس واقعہ کی پرزور مذمت کرتا ہوں جس میں کسی نادان شخص نے ہمارے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نازیبا اور انتہائی گھٹیا الفاظ استعمال کر کے ہم سب کے دلوں کو انتہائی غمگین کر دیا ہے۔ ہمیں اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ یہ گھٹیا حرکت کرنے والا شخص خود کو احمدی کہتا ہے یا نہیں کہتا، ہم احمدی مسلمان ہر بد زبان کی ویسے ہی مذمت کیا کرتے ہیں، لیکن اپنے آقا حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام کی طرح ہم سب احمدی مسلمان ایک لفظ بھی کسی کے منہ سے یا کسی کے قلم سے اپنے پیارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف برداشت نہیں کر سکتے۔ اس لیے میرے بھائیوں، اس واقعہ سے متعلق اس کے علاوہ کوئی اور دو رائے ہو ہی نہیں سکتی کہ اس واقعہ کی پرزور مذمت کی جائے۔ جہاں تک مجھے علم ہے، اس غصیلے اور کم عقل شخص نے بعد میں بہت ہی ندامت کا اظہار کیا ہے، لیکن ہم سب احمدی دوستوں کو ایسے شخص کا تب تک مکمل بائیک آؤٹ کرنا چاہیے جب تک کہ وہ اپنی تربیت نہ کر لے اور جب تک اس شخص کی اصلاح نہ ہو جائے۔ ہم احمدی مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے خلافت کی نعمت سے نوازا ہے، اللہ تعالیٰ کا ہزار ہزار شکر ہے کہ ہمیں خلیفہ وقت کی طرف سے باقاعدہ گائیڈنس ملتی ہے۔ خاکسار اس موقع پر اپنے تمام بھائیوں کو اپنے پیارے خلیفہ کا 12 مئی کا جو خطبہ حضور انور نے اسی سلسلہ میں ارشاد فرمایا تھا، تو اس کا صرف ایک فقرہ جو ہے وہ آپ کو سنوانا چاہتا ہے، جو کہ حضور انور نے ایسے احمدی اشخاص کے بارے میں فرمایا ہے جو کہ غصے میں آ کر بد زبانی کر دیتے ہیں۔ حضور نے فرمایا، اگر تو یہ بات سچ ہے تو پھر میں ایسے احمدیوں سے کہوں گا کہ بہتر ہے وہ تبلیغ نہ کیا کریں۔ جی، تو بہت ہی پیارے دوستو، یہ بالکل واضح انسٹرکشن ہے حضور انور کی طرف سے، اگر کوئی دوست، اگر کوئی احمدی دوست اپنے غصے کو پر قابو نہیں پا سکتا، کیونکہ جب آپ تبلیغ کریں گے تو ہمارے جو غیر احمدی دوست ہیں، ہمارے غیر احمدی جو بھائی ہیں، ان کی تو یہ عادت ہے کہ انہوں نے گندی زبان استعمال کرنی ہوتی ہے، اگر آپ اپنے ریئیکٹ کریں گے اس کے اوپر اور آپ اپنے غصے کو کنٹرول نہیں کر سکتے، تو میرے بھائیو، حضور انور نے صاف فرما دیا ہے کہ ایسے شخص کو تبلیغ نہیں کرنی چاہیے۔ اور میں تو ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ ایسے شخص کو اپنی تربیت کی ضرورت ہے، نہ کہ تبلیغ کی۔ اس خطبہ کے ساتھ ساتھ یہ ایک اور خطبہ بھی حضور انور کا 8 ستمبر 2017 کا خطبہ ہے۔ ان دونوں جو خطبات کا لنک خاکسار اپنے جو اس ویڈیو کے ساتھ اس کی ڈسکرپشن میں دے دے گا، تمام احمدی اور اگر غیر احمدی دوست بھی سننا چاہتے ہیں تو ضرور سنیں۔ کامیاب تبلیغ کرنے کے سنہری اصول آپ کو بھی
مدد دیں گے کیونکہ یہ تمام اسلامی اصول ہیں الحمدللہ. اس کے ساتھ ساتھ میری اپنی تمام احمدی بھائیوں سے یہ گزارش ہے کہ وہ واٹس ایپ گروپس میں یا سوشل میڈیا کے کسی بھی جگہ پر اگر وہ آئندہ کسی بھی احمدی کو غصہ میں آ کر بد کلامی کرتے ہوئے دیکھیں, اگرچہ وہ بد کلامی مجھے پتہ ہے, مجھے علم ہے کہ وہ ریئیکشن کے طور پر ہوتی ہے, لیکن کوئی بھی احمدی اگر وہ ان کو نظر آئے کہ وہ بد کلامی کرنے لگا ہے یا کر رہا ہے تو فوری طور پر ان کو اپنے گروپ سے ریموو کر دیں, اور تب تک ریموو کیے رکھیں جب تک کہ وہ احمدی اپنی اصلاح نہ کر لے. میرے بھائیو, ہم احمدی مسلمان تو ایک منظم جماعت ہیں الحمدللہ, ہمارے اخلاقی معیار پہلے ہی الحمدللہ غیر احمدی مسلمانوں کی نسبت بہت ہی اعلیٰ ہیں, اور عموماً مجھے یہ میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ احمدی دوست نہایت ہی اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہوئے تبلیغ کرتے ہیں اور تبلیغ کرنا چاہتے ہیں. پیارے دوستو, مجھے اس بات کا علم ہے کہ بعض غیر احمدی احباب جن کو لیڈر بننے کا شوق ہے وہ ہمارے احمدیوں کے ان باکس میں جا کر مختلف قسم کے پیغامات لکھ رہے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے جناب اس کی آپ فلاں جگہ رپورٹ کیوں نہیں کرتے, آپ اس کو جماعت احمدیہ سے خارج کیوں نہیں کرواتے, یہ کیوں نہیں کرواتے. بات یہ ہے کہ ہم الحمدللہ ہم نے آپ کو نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کا جواب دینا ہے, اور ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا یہ تقاضا ہے کہ اگر کسی شخص نے یہ غلطی کی ہے تو ہم ہر وہ اقدام انشاءاللہ کریں گے جس سے کوئی وہ شخص اور کسی بھی آئندہ شخص کو ایسی غلطی کرنے کی جرت نہ ہو. اس لیے یہ بات آپ ہمارے پر چھوڑ دیں. ہم آپ کو اب یہ پوچھتے ہیں کہ آپ اس سلسلہ میں کیا کر سکتے ہیں. اس لیے اب اس ویڈیو میں میرے مخاطب زیادہ تر ہمارے غیر احمدی بھائی ہیں, اور جن کو مسلسل اور بار بار ہم احمدی یہ یاد دہانی کرواتے ہیں کہ بھائیو آپ مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہو, آپ کے منہ اور قلم سے اتنی گھٹیا باتیں اور لچر باتیں اور گندی گالیاں اور بےہودہ کارٹون زیب نہیں دیتے جتنی گندی گالیاں اور لچر باتیں اور بےہودہ کارٹون وغیرہ آپ لوگ اپنے گروپوں میں لگاتے ہو, اور وہ اس قابل نہیں ہے کہ میں اپنی اس ویڈیو میں شامل بھی کر سکوں. کیوں؟ کیونکہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم گالیاں دینے والے نہیں تھے, بلکہ حکمت کے ساتھ تبلیغ کرنے والی شخصیت تھے. اے میرے پیارے غیر احمدی بھائیو, کیا یہ بات درست نہیں کہ کفار اور مشرکین وہ لوگ تھے جو کہ گندی گالیاں دیتے اور تمسخر کیا کرتے تھے؟ اور کیا یہ بات درست نہیں کہ آپ کا یہ عمل کہ آپ گندی گالیاں دیتے ہیں اپنے گروپ میں اور لچر زبان استعمال کرتے ہیں, آپ لوگوں کو مسلمان نہیں بلکہ منکر اور کفار کے ساتھ جا کر کھڑا کر دیتا ہے؟ کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہم احمدی بھائی, مجھے پتا ہے میرے علاوہ اور بھی کئی احمدی دوست ہیں, کہ ہم دن رات آپ کو اسلامی تعلیمات یاد دلوانے کی کوشش کرتے ہیں. مثلا یہ ویڈیو خاکسار نے, میں آپ کو بھی دکھلاتا ہوں, یہ ستمبر 2016 میں بنائی تھی, اور اس میں بھی آپ غیر احمدی دوستوں کو یہ دعوت دی گئی تھی کہ آئیں اس, یہ جو سوشل میڈیا پر ماحول بن گیا ہے گالی گلوچ والا, اور زیادہ جو ہے وہ آپ کی طرف سے ہوتی ہے. میں کہوں گا 90-95% جو گالیاں ہیں, جو بد کلامی ہے, بلکہ 98% وہ غیر احمدی دوست کرتے ہیں, ٹھیک ہے جی. لیکن مجال ہے کہ آپ لوگوں نے کبھی بھی اس بارے میں اپنے سوشل میڈیا پر اپنے گروپس کی اصلاح کی کوشش کی ہو. کیا یہ بات درست نہیں کہ غیر احمدی احباب کے تمام سوشل میڈیا گروپ, چاہے وہ فیس بک پر ہوں, واٹس ایپ پر ہوں, ان میں غلیظ زبان اور گندی گالیاں مذہب اسلام کے نام پر دی جاتی ہیں, اور بار بار بلکہ ہر بار دی جاتی ہیں,
میرا ذاتی یہ تجربہ ہے کہ آپ کے گروپ میں قدم دھرنے کی دیر ہوتی ہے اور آپ کے جو آپ نے وہاں پہ بعض احباب رکھے ہوتے ہیں جن کا کام ہی یہ ہے کہ وہ اسلام کے نام پر گندی گالیاں دیتے ہیں اور انتہائی گھٹیا زبان استعمال کرتے ہیں. تو کیا فیصلہ ہمارے اور آپ کے درمیان جو مذہبی اختلاف ہے میرے بھائیو، کیا اس کا فیصلہ وہ اس طرح ہوگا؟ ہم تو فیصلہ اللہ اور اس کے پیارے نبی کے دربار سے کروانے والے لوگ ہیں. میں آپ کو یہ یاد دلاتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے ایک حدیث کے مطابق یہ فرمایا کہ آدمی کا اپنے والدین کو گالی دینا کبیرہ گناہوں میں سے ہے. صحابہ کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، کیا کوئی آدمی اپنے والدین کو گالی دیتا ہے؟ فرمایا، ہاں، انسان کسی کے باپ کو گالی دیتا ہے تو وہ اس کے باپ کو گالی دیتا ہے، اور جب یہ کسی کی ماں کو گالی دیتا ہے تو وہ اس کی ماں کو گالی دیتا ہے. کیا مطلب؟ یعنی جب آپ گالیاں دیتے ہیں تو وہ گالیاں، یہ میں نہیں کہہ رہا، ہمارے پیارے نبی آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ وہ گالی آپ کے اوپر الٹی پڑ جاتی ہے. جیسا کہ میں نے کہا، ہم تو فیصلہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے کروانے والے لوگ ہیں. جیسا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ تعلیم دی ہے کہ جب بھی تمہارا جھگڑا ہو جائے کسی بات میں، کوئی معاملہ ہو، تو اللہ اور اس کے نبی کے دربار میں اپنا مقدمہ لے کر جایا کرو. تو ہم اپنا مقدمہ جب لے کر گئے اپنے پیارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں، تو آپ نے یہ فرمایا، گالی گلوچ کرنے والے دو آدمیوں میں سے گالی کا گناہ ان میں سے شروع کرنے والے پر ہوگا. اے میرے پیارے غیر احمدی بھائیو، کیا یہ باتیں آپ کو نظر نہیں آتی؟ ہمارے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق گالی گلوچ کرنے والے دو آدمیوں میں سے گالی کا گناہ ان میں سے شروع کرنے والے پر ہوگا. تو اس لیے میرے بھائیو، جتنی بھی آپ کے گروپوں میں جو گالی گلوچ ہوتی ہے، اور مجھے پتا ہے آپ دوڑتے ہیں پھر ادھر ادھر جب کوئی احمدی اپنی بے وقوفی سے جو ہے وہ مقابلتاً کوئی آگے سے اسی طرح کی زبان استعمال کر کے آپ کو جواب دینا چاہتا ہے، جو کہ غلط بات ہے. ہم کبھی بھی کسی بھی ایسے رویے کو سپورٹ نہیں کریں گے جو کہ غیر اسلامی ہے، بالکل غلط بات ہے. لیکن کیا یہ بات درست نہیں کہ ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فیصلہ کے مطابق اس کا گناہ آپ غیر عمدیوں کے سر پہ جاتا ہے؟ کیونکہ آپ نے ایسے بندے رکھے ہوئے اپنے گروپوں میں جن کا کام ہی جماعت احمدیہ مسلمہ کے افراد جو کہ وہاں پہ تبلیغ کرنے جاتے ہیں یا گفتگو کرنے جاتے ہیں، ان کو گالیاں دینا، ان کو تنگ کرنا، اور ہمارے بزرگوں کو گندی گالیاں دینا ہے، اور وہ اس کو عین اسلام سمجھتے ہیں. استغفر اللہ، استغفر اللہ. پیارے بھائیو، بات تو بہت لمبی بھی ہو سکتی ہے، لیکن میں اب سوال یہ ہے کہ کون غیر عمدی لیڈر ایسا ہے آپ میں سے جو اس سلسلہ کو ختم کرنے میں ہماری مدد کر سکتا ہے؟ مجھے تو اس وقت اللہ گواہ ہے کہ کوئی ایک بھی ایسا غیر عمدی شخص سوشل میڈیا پر نظر نہیں آ رہا جو کہ اس گندی اور غلیظ گالیوں دینے والی عادت میں ملوث نہ ہو چکا ہو. اب دیکھیں، میں چند نام لے دیتا ہوں. آپ کے عامر نذیر صاحب ہیں، پچھلے دنوں میرے ساتھ جو 26 مئی کا مناظرہ ہوا، وہ مجھے مناظرے کے دوران کہہ رہے تھے کہ رنڈی رونا رو رہا ہوں میں، استغفر اللہ، استغفر اللہ، یہ مناظرہ ہو رہا تھا. شمس الدین صاحب غلیظ گالیاں دیتے ہیں، جب پکڑے جائیں اپنے جھوٹ کے اوپر غلیظ گالیاں دیتے ہیں. پھر دوسرے جو نام ہیں، سلمان فارسی صاحب ہو گئے، اکبر ہو گئے، اب صاحب ہو گئے، آسم صاحب ہو گئے، سردار آسم صاحب، یہ جٹ صاحب ہو گئے، راہیل صاحب ہو گئے، ان کا تو نام ہی نہ لیں. یہ تو ان لوگوں میں ہیں جن کو میں نے کہا جن کا کام ہی یہ ہے کہ انہوں نے گالیاں دینی ہیں اور گروپ کے ماحول کو خراب کرنا ہے. اس لیے اے میرے پیارے غیر عمدی بھائیو، کون ہے ایسا مرد میدان غیر عمدی مسلمان بھائی جو ہماری اس سلسلے میں مدد کرے اور اپنے گروپوں کے ماحول کو درست کرے؟ اس لیے کہ اب الحمدللہ وہ وقت آ چکا ہے
کہ غیر عمدی دوست بھی اپنے رویوں پر نظر ثانی کریں اور ان کے بڑے، اگر کوئی بڑے ان میں کوئی ہیں، وہ سوچیں کہ کیا تبلیغ کرنے کے یہ طریقے جن کے اوپر اب آپ لوگ چل چکے ہیں، کیا یہ اسلامی طریقے ہیں؟ سوال یہ ہے، اپنے دماغ سے سوچیں، کیا ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ معاذ اللہ اس طرح گالیاں دے کر تبلیغ کیا کرتے تھے؟ کیا صحابہ کرام آپ لوگوں کی طرح نعوذ باللہ معاذ اللہ گندی گالیاں دے کر تبلیغ کیا کرتے تھے؟ کیا ہمارے بزرگان، بڑے بڑے ولی اللہ گزرے ہیں اسلام میں، جنہوں نے ہزاروں لاکھوں لوگوں کو مسلمان بنایا، کیا وہ آپ کی طرح گندی گالیاں اور گندی زبان استعمال کر کے روزمرہ کی گفتگو میں تبلیغ کیا کرتے تھے؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. بلکہ پیارے بھائیو، بڑا ہی معذرت خواہ ہوں، یہ گندی زبان استعمال کرنے کی بات قرآن پاک کے مطابق مشرکین اور منکرین کے بارے میں اللہ تعالیٰ ہمیں بتاتا ہے کہ وہ اس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں، وہ ہیں جو کہ ٹھٹھا کیا کرتے ہیں. تو پھر آپ حضرات کہاں پر پہنچ گئے ہو؟ اے میرے پیارے غیر عمدی بھائیو، کیا آپ مسلمان ہو؟ آپ دعویٰ کرتی ہو کہ آپ مسلمان ہو، لیکن آپ کے اعمال تو ان منکرین جیسے ہو گئے ہیں، ان مشرکین جیسے ہو گئے ہیں. اس لیے اس ویڈیو کے آخر میں خاکسار اتنا ہی عرض کرے گا اپنے احمدی بھائیوں سے کہ آئندہ سے ایسے تمام گروپس کو چھوڑ دیا کریں جن کا ماحول غیر اسلامی ہے، اور اور اپنے غیر احمدی بھائیوں سے میری یہ درخواست ہے کہ اپنے گروپوں کا ماحول اسلامی بنائیں، ایسا اچھا ماحول بنائیں جس میں ہم علمی گفتگو کر سکیں. پیارے بھائیو، خاکسار اس گزارش کے ساتھ، اپنے غیر عمدی بھائیوں کے ساتھ اس گزارش کے ساتھ اس ویڈیو کو ختم کرتا ہے کہ خدا را اپنے گروپوں کا ماحول درست کریں، ہمارے ساتھ اس بارے میں تعاون کریں کہ آپ کے گروپوں کا ماحول اچھا ہو، تاکہ ہم علمی گفتگو جو ہے اس کو آگے بڑھا سکیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے تمام احمدی بھائیوں کو بھی کہوں گا کہ وہ ایسے تمام غیر احمدی گروپوں کو چھوڑ دیں جہاں پر بد زبانی ہوتی ہے، جن گروپوں کا ماحول ہی غیر اسلامی ہے، اور تمام احمدی دوست اس بات کو یقینی بنائیں کہ جو ان کے گروپ ہیں ان کا ماحول اچھا رہے، اور وہاں پر کسی بھی قسم کی کوئی بد زبانی نہ ہو، کوئی طنز نہ ہو، کوئی تمسخر نہ ہو. اور آخر میں ایک بہت ہی پیار بھری ایک اور گزارش کہ خدا را یہ جو ایک رو چل نکلی ہے کہ ہم نے سانجھے گروپ بنانے ہیں، اگر کسی دوست نے بنانا ہی ہے تو اپنے گروپ کے اوپر نظر رکھیں. اب جو اکثر سانجھے گروپ ہیں، بلکہ تمام سانجھے گروپ ہیں، ان کا یہ حال ہے کہ وہ بد کلامی کے اڈے بن چکے ہیں. اس کے ساتھ ہی ناظرین، خاکسار آپ سے یہ کہتے ہوئے اجازت چاہے گا، ہم ہر بد کلامی کی مذمت کرتے ہیں، ہر گالی گلوچ کی مذمت کرتے ہیں، اور جو یہ جو ایک واقعہ ہوا ہے ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اگر آپ کو توفیق دے کہ آپ اپنے گروپوں کے ماحول ٹھیک کر لیں، تو مجھے امید ہے کہ ایسا کوئی بھی واقعہ کبھی بھی نہیں ہوگا، اور ہم انشاءاللہ آئندہ سے ایک مثبت علمی گفتگو کرنے کے قابل ہو سکیں گے. اللہ تعالیٰ آپ غیر عمدی بھائیوں کو اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم مل کر سوشل میڈیا کے اوپر ایک اچھے ماحول میں اسلامی طریقے سے گفتگو کرنے والے ہوں. اس کے ساتھ ہی خاکسار کو دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.